تھرڈ ٹرائمیسٹر یعنی 7ویں، 8ویں اور 9ویں ماہ میں بیبی کا سائز بہت تیزی سے بڑھتا ہے اور سانس لینے میں مزید مسئلہ اسی وجہ سے ہی پیش آ سکتا ہے۔ اب آپ نے پریگنینسی کے دوران کن باتوں کا خیال رکھنا ہے؟ پہلی بات، اگر آپ کو پریگنینسی سے پہلے بھی کوئی میڈیکل ایشو ہے جس سے سانس کا مسئلہ بن سکتا ہے، جیسے ایستھما یا ہارٹ پرابلم، تو آپ نے اپنی ڈاکٹر سے ضرور ڈسکس کرنا ہے۔ اس چیز کو آپ نے بالکل بھی اگنور نہیں کرنا، کیونکہ ان سے ریلیٹڈ تمام علامات پریگنینسی میں زیادہ ہو سکتی ہیں۔ چنانچہ آپ کی ڈاکٹر آپ کی میڈیکل ہسٹری کو ریویو کر کے آپ کو وہ میڈیسن دیں گی جو پریگنینسی میں سیف ہوں۔ اور اگر سانس کی دشواری کے ساتھ آپ کو چکر آئے، نوز یا وامٹنگ ہو، آنکھوں کے آگے اندھیرا آئے یا سینے میں درد ہو تو فوراً اپنی ڈاکٹر کو چیک کروائیں۔ اس کے علاوہ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پریگنینسی میں اپنا ہیموگلوبن لیول کو ٹائم ٹو ٹائم جیسے جیسے آپ کی ڈاکٹر ایڈوائز کریں چیک کرواتے رہیں۔ آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کو خون کی کمی کا مسئلہ نہ ہو، کیونکہ خون کی کمی کی وجہ سے بھی سانس پھولتا ہے اور گھر کے روٹین کے کام کاج کرنے میں بھی نارمل سے زیادہ تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔